فرما محمد رسول الله يلي كنا في شخص سيد الله تعالى محبت يلي كنا شخص سيد كنش محبت كنا اگر اسلام بس محبت كنا انشاء كمال كي تمشد كنا فضل تمشد كنا تا انعي مگر مسجد يلي خالق كائنات نقمزور سيد محبت فرمو محمد رسول الله فرمان الله تعالى شبه جبريل امير اسناد جبان دول باب يتم جبريل شخص جبريل قسام بس اي جبريل عليه السلام قائنات اسان بچ ذكر الله کرن والبند قائنات اسان بچ مصيبت اسان در نور یاد کرن والبند ان یادن واتنو نتیج کی اے جبريل خالق کائنات سے ذات چھے انس محبت خالق کائنات سے ذات کیسے کمس کرا ہے ذکر اللہ جبریل سے بلومت اہم موجب مقرد سے تھے انس محبت یا سبحان اللہ جبریل سے بلومت اہم موجب اہم اس بندہ سے تھے وہ محبت کرا ہوں وہیں کیا کرک مقرد سے تھے انس محبت حدیث مبارکہ فائی حب جبریل ام پر چو امسی محبت کرا کس سم ینادی فی السمای فیقول ام پر چو جبریل امین زمدری اے جبریل آسمان انمز کرا آسمان اندر دنان ان اللہ یحب فلانا فا احبوه فا یحبوه اہل السمان جبریل امین جو آسمان سندر کریک دیوان فلان کائنات سندر ذکر اللہ کرن بول بند مصیبت اندر رب سن یاد کرن بول بند امین سن چھو رب محبت علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما تمام حمد التعريف شكر سپاس تمیس معبود برحقس کن یم از بی اکی فری یک پنیس مبارک گرس اندر
پنی کتاب ہندی فهم خاطر یتی جمع گسو توفیق عطا فرمو اللہ تعالی سن جی بارگاہ اندر چھ دست و دعا پروردگار یہ دعا سون پرت کو مجلس مزاسا یہ مجلس چھ چانی رضا خاطر چانی کتاب ہندی فهم خاطر منعقد گسان پرن وول یمک اہتمام کرن وول یہ درس بوزن وول پردگار امی کتاب ہندی یت مجلس اندر یس تہ خور چھو پردگار اس تہ سانی تمہ خور امید با اسی چانی کتاب ہند نور چھو پردگار سان وجود سان دل کر زی منور امی قرآن کریم کے نور سے زیر بحث از آیه کریم حرود روزی گزشت آخری درس اندر پر ذکر کیے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ زینب رضی اللہ عنہ تم سو نکاح سو طلاق کسی تن سو نکاح دو چار گسن اور مدین کے ست اسلامی ماحول اس پہ کم اثرات پہ اور مسلمانن خلاف کت پٹ آئی منافق یمو ات پہ انتہائی پروپگنڈا کو اور اس کر بس ذکر کی یہ سچ ہو یعنی معاملات بسا اوقات معاشرس اندر بگڑان تم بدا سچو اک انسان یا یز گرس اندر بسا اوقات خوجی سے گسان چو سو خوجی سے سچو بسا اوقات اد گر کس ماحول اس تت پر دو چار کرن انسان چو بسا اوقات ذہنی تناوک شکار گسان اور یہ حالات آئیسے کی جب معاملات اسے جن مدینہ سندر برپا گرس اللہ تعالیٰ فرماوان یا ایوہ الذین آمن اذکر اللہ ذکرا کثیرا اے ایمان والو یہ میں حالات گسان چھے اگر اک انسان اک مومن یہ میں حالات ان پت لگے گرک آرام ہی رہا گرک ماحول ہی گسی تبدیل اللہ گسان گر گسی اہل و عیال گسی ذہنی تناؤ تکا اسے یہ معاملات و مز نیر خاطر چھو بہتر کی تو کری ذکر اللہ تعالیٰ چھو پن امی ذکر سوچن انسان سے ذہنی تناؤ یہ شاسن ختم کرا لیکن بعض احادیث میں تذکر کر کہ اللہ تعالیٰ چھو ذکر اس اندر انسان سے ذہن قوت تومت حتیٰ کی جسمانی قوت تسبیح فاطمہ اس سے حدیث کو رشتہ ذکر اللہ تعالیٰ فرمائے وَسَبِّحُوهُ بُقْرَةً وَأَصِيلًا خجسر قاتم لگیو اتی نیرنی کے یہ حجس گو گرگ سندارن معاملات گسن پنیس دگرس پٹان اگر انسان نیمن حجسات ان پتر لگی گرگ اور معشوق سوری آرام رہا کرسا ذکر اللہ کرسا رب سن یاد کرسا رب سن تسبیح صبح شام یہ ذہنی تناؤ اور گھر کی ماحول اس حج سن خراب کر مجھے اللہ تعالیٰ این تنیس ماحول اور تین پورس مجھے اللہ تعالیٰ تم نعمت ذکر کران یم تم سن ذکر کرن بھی کہ تذکر چکا ہے ذکر اللہ یچہ معاملات بگڑانے آستے کر ذکر ہم چین معاملات سندارن بول چھو ذاکی پاکی حضرتی یعنی حالات اسے دو چار آسا گسا ذہنی تناؤ آسی بات کر ذکر اللہ اللہ تعالیٰ کڑی مشکل حالات ہوں مزدر وچھو اللہ تعالیٰ فرمانی آج زیر بحث آئے کریم روز ربین فرما اوالذی یسلی علیکم و ملائکت اوالذی
الذي تشي تمس رب سن ذکر کرن یس ذات يصلي عليكم اي صاحب ايمان سبت درود سوزان فان ذات پاک حضرت درود اشارہ کرو مگر یہ زبردست کلام الله تعالى شبنان امس دبان سي اشتن شرس من سو شوك سكر ذكر الله يلي سي ذكر الله كرك مش الله تعالى كيف پتن چومر يار بندس کیا حیثیت سے نے اگر بند کرے سبحان اللہ الحمدللہ رب الحال على كل حال مگر یہ پن بندس پن مجبور اچس الله تعالى ونان کہ یہ نم سکون انے واپس پچھ اللہ تعالی بڑ بار احسان اس فرمان دما سکرتنا منی مصیبت اس اندر ذکر اللہ سي معاملہ دغری ہے وین گھر اس اندر ماش اس اندر سکرت ور بروس کے مستر ذکر اللہ مصیبت اس اندر چھ بس اوقات انسان خاموش ہو مگر نہ سکرت اتم شکر سکرت ذکر اللہ من يس الله تعالى سنتر با ذكر الله انام شو هو الذي يصلي عليكم وملائكته تشي اچ ذكر الله مقابل الله تعالى اعزاز عطا کران خالق کائنات فرماوان کی مین ذات چاہے بند شکر کرن والے ذكر الله کرن والے مش سے پہ درود وملائكته بيش ام درود خضر میں کون سجمت نے چون یا دگڑیو مت معاملہ چ سدھارن ول کو اللہ چن معاملات بناون ول چ جن سب سے ذکر کر تبا نیم سات سور احزاب سو آیہ کریمی بچ آي كريم آغاو نازل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا رب دي چه درون سوزان رب سيني فرس چه درون سوزان كمس محمد رسول اے مؤمنو امي درود حكم شو خالق كائنات تايت دبان یہ آئے کریم ام پتہ صحاب صاحب یا رسول اللہ قال المهاجرون والانصار هذا لك يا رسول اللہ خالق کائناتن کر حکم اس مومنن درود پر درود چھتائی پر پر خالق کائنات ام مانا کرو اس اور درود حکم چھ خالق کائنات کرسٹن کر مگر یہ معاملہ چھو تو اس دن جی ذات سے جا رسول امت خطر کیا کر صاحب ایمان سے خطر کیا کر اشام تو حکم کرنا اس پر رو کمیس پر درود محمد تنیس پر کچھ درود پر ہیں اور پھر یا رسول اللہ صاحب یہ چھو تو ہندی ذات کی مقام مگر سانی خطر کیا نمان پدگو یہ آیے کریم نازل شکر کرن والے رب سن ذکر کرن والے ان کا سے ذکر کرے یلی من مصیبت گہراو کر یلی من صاحب معاملہ بگڑا اور یم گج دل شکست گسن ان گج ذہنی تناو شکار گسن پت یلی سون ماس ذہنی تناو گ شکار گسن پت تمس مسجد تی مشا یو سو مکان ام ساتھ گسن مسجد یاد امس رب سن ذکر دی مشا کیسے ہے مصیبت آو معاملات بگڑے گا دبا نہ جو سو صاحب مومن ایمان امس ام ساتھ معاملات بگڑا کی چتے نہیں ساتھ رب سن ذکر اللہ تعالی شما را هو الذی یصلی علیکم آیہ کریمہ کو نازل یا رسول اللہ ام صحاب سب جو نہ سائیں قبر کیا بلکہ اللہ تعالی چھو یمن اہل ایمان پر درود و ملائکہ تو بھی بے ملائکہ یہ نقد کر بس ظاہر بے اکلیٹن کے یعنی انسان مصیبتن شکار گت پاد گس نے گھر ڈسٹرب کر ادنی نکی کوشش گس کرن کہ یہ معاملہ گس معاشرے اندر گھر اندر گت
توتان چھ کوشش کر مگر یم سات معاملہ گو وے تم سات گس گھر اسن تر نو بگاڑ پد کر ذہنی تناو کو شکار گس اخلا یال بلکہ اچھ خال کی کائنات ونان یم یم معاملات اسن گسن کیا ذکر ذکر یلی ذکر اللہ کر اللہ تعالی چھ صفات یاد بلکہ امی یاد خاطر چھ پن فرست متعین وچھ لفظ کی یصلون اللہ تعالی چھ درود سوزن کیا معنی گو مفسرین فرما والصلاۃ من اللہ علی العبد یچ اللہ تعالی ونن یصلی علیکم یلی رب مومن اس پر درود تذکر پان کران چھ امی معنی گو کی رحمتہ و برکت چھنا مشکلات اگسی رحم کرن و رحم تل کر یلی س مصیبت اس اندر میون ذکر کران کیا مشوسن ب بلکہ چکوت امی سات پتہ اللہ تعالی چھ سے پتہ پہ اسمان پر رحم کرن بیش اللہ تعالی پنس برکت اس امید وار مگر فرشتن یوت و ملائکته صلاۃ الملائکہ و دعاهم للمؤمنین و استغفارهم لهم اللہ تعالی چھ درود سودا میں کیا کہو اللہ تعالی چھ پنس رحمت اس امید وار اللہ تعالی چھ پنس برکت اس امید وار کر وہ اس نے فرشتن ون مچ تو کی پر جو درود امی معنی گو کہ آسمان کی فرشتے چھ ساسا دعا کر چان خاطر اور چان مغفرت بعض مفسرین سے لیکن هو الذی یصلی علیکم و ملائکتو رب سن جو درود اور فرشتن ہند درود مطلب چھو یسنی علیکم فی الملائکۃ الاعلی اللہ تعالی چھو ونا بشو سائی پر درود پر ہے امید مانی کیا کہو اللہ تعالی چھو پنن مقرر فرشتن برقن چون تکانا چاہیے یا سا چھو سو بند زمین اس پر روزن بھو اس حالات و مصیبت کو شکار کر یہ اس معاملات مگر یمن مصیبت میں اس مجھ کا کہا اللہ تعالی ذکر اللہ یعنی یمن حالات میں ذکر اللہ کران چھو اللہ تعالی چھو یہ ذکر اللہ چھکا نظر کمن مچن باسان اکس صاحب ایمان اس ام خود بور بار اعزاز باس پنیا مشکلات ہو پنیا اتریا پنیا کمزوریا مصیبت کو شکار کر بس پنن معاملات چھ مگر ام پتہ کرن ذکر اللہ یہ ذکر اللہ کی چھ آسمان اس من ام اس مصیبت زد سن تھکان اثر کس ذات پاک حضرت اللہ والملائکۃ یسنون علیکم اور فرشتے چھ آسان تو ہن تعریف کر خالق کائنات امام بغوی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر بغوی اس اندر اخ ذا شرات کر یعنی اللہ تعالی یصلی علیکم سفر درود پر چھ دیکھان الصلاۃ من اللہ ہی اشاعۃ ذکر الجمیل له فی عبادی یعنی انسان مصیبت گرس اندر معاملات حادثات معاشرہ اندر گسان پچھن احساس گسان کہ میرو عزت برود اس میں نبر لائق مگر یمن معاملات میں کیا شکران ذکر ذکر اور یہ چھو یمی آیے کریم کو زبردست درس ہے کہ یہ ذکر اللہ کوتا چھو جوڑان انسان ذکر اللہ اللہ تعالیٰ کی مفسرین سے لیکھان کیا چچے باسا پانی جائے وقار مکلو عزت گو متحسن حالات میں مخالف مگر یہ ذکر اللہ چھو لوکن ہندن دلن اندر چون وقار تراوان کھان کی اکتر پیسل کائنات کے چون عزت مٹیو بہتر پیسل کھان کی کائنات کے یعنی ذکر اللہ چھو پیسل چون ذکر تھا بنا یہ کم سن پوس اللہ لوکن ہندن معاملات انتر رد عملن گیسے زین انسان چھو غلطی کریں
أبيض بيان كران محمد رسول الله كل بني آدم كائنات سندر كس انسان شيء مثل غلط غلط اس میں خطا کر وخير خطائين التواب خطا کار ما شو ساری خود بہتر تم من خطا کرت آسن خالق کائنات سند دروازے پہ توبہ من سي احساس كسا زندگي اندر ميگو غلط من عزت گو متاثر ذکر الله اسی انسان سے ذہن سے توانائی بخشان اسی انسان سے جس ایمان سے تناوی بخشان پتہ چے احساس گسا چے عزت گو خراب عزت تھاون ول کس اللہ سے مسائل اندر تے گسے پنو رشتہ مضبوط کرن کمی سجن خالق ذکر الله حديث مبارك سندر شو عامل بيان كور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل اسم تشريك كران مفسرين چه لیکان یہ بھی اللہ تعالیٰ وانی بحثت چه چپر دروس ہوزا اے ذکر الله کرن والی مصیبت اس اندر نجات کرن والی کیا کہو اللہ تعالیٰ چه چون ذکر خور بندن ہندن دلن مصر وشين پروا بنو آدم چھ غلطی امس گس یا بسا اوقات سوسائٹی اندر انسان معاملہ بڑ معاملہ بنا یا سان کہ اکی شخص سے عزت عزت گس متن مگر عزت بول کو دین بول کو نین بول کو الا نقول اللهم مالک المالک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل بيدك الخير شرط ش الله تعالى سنتي دست مبارك چنا مر بونو خو شرط تذکر کرون اے بند مالك الملك تؤتي الملك من تشاء خالق کائنات قدرت وہ یہ بس عطا کر سلطنت کر بس عطا یہ بس ایسی تمس اگر آج تمس کی تنزع الملک ممن وتعز من تشاء یہ بس ایسی عزت کو دستار گند وتذل من تشاء اگر عزت کس بڑی تخت اس پر کی بھی ہے جیسے اور اللہ تعالی یہ چیز رسوا ہے مگر یہ تھی ایمان بھی دکل خیر اللہ تعالی سے نزاع مبارک اس میں کیا چھو خر کو جو امیدوار انك على كل شيء قدير بیان کر محمد رسول اللہ فرمو ان الله اذا احب عبدا جاء دعا يا جبريل فقال اني احب فلا فلانا فاحبه فيحبه جبريل صحيح حديث مبارك ذكر الله كوتا انسان المصيبه تسمى ذكر الله الله تعالى سنن يجد سے ات مصیبت اس اندر نو ذکر کران چھ چھ باسا عزت رو چون عزت چھ برقرار تھا بن ول کوس الله امی ذکر الله سے چھ الله تعالى سی بڑ توڑ گت فرما محمد رسول الله یلی کنا شخص سے الله تعالى محبت یعنی کنو شخص سجن کچھ محبت کرا اگر ایس رب سن محبت کرا ایشا کمال کیا تم سن کون فضل تم سن کرتا عنایت مگر مسئلہ چھو یہ لکھ خال کے کائنات میں کمزور سن محبت فرمو محمد رسول اللہ فرمان اللہ تعالیٰ چھو جبریل امیر اس ناد دیمان دول باپا جبريل جو حجر قسام دلتا ہے جبريل علیہ السلام قائنات سندر چو ذکر اللہ کرن وال بند قائنات سندر چو مصیبت سندر میون یاد کرن وال بند ہم یادن یون واتنو نتیج کی اے جبريل خالق قائنات سے ذات چھے امس محبت خالق قائنات سے ذات کیسے امس کرن ذکر اللہ جبريل سو بلومك ام موجبا مقال ستين مسلم يا سبحان الله يا سبحان الله جبريل سو بلومك ام موجبا ام از باندا ستا بمحبت کرا من کیا کرا ما کہتے ستين مسلم
حدیث مبارکہ فرمایا یحب جبریل ام پتہ امس محبت کرا کس ثم ينادي في السماء فيقول ام پتہ جبریل امین ذمہ داری اے جبریل آسمان نماز کران آسمان اندر دی ناد ان الله يحب فلانا فاحبوه فيحبه جبريل امين جو آسمان سندر کریک دیوان فلان کائنات سندر ذکر الله کرن بول بند مصیبت اندر رب سن یاد کرن بول بند امس چھو رب محبت ربن ون اے جبريل مکنجر سن محبت امس آسمان کے فرشتو جبريل چھو ناد دیوان مکنجر تو چھو امس پچ اہل سما امس محبت دیوان کر دیکھ فرما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤذى له القبول في الارض شو معنى عزت رو جي کیا معاملات آسان انسان سے بسا وقت غلطی کرتا گھر ایجن جتا کوئی کیا سس پٹ ایجن لکھا گھر ماحول اس خراب مسائل چھ پد گتا اچھا ون اللہ تعالی ذکر اذکر اللہ کر اسوچ جی کو راہ کرا نہیں بڑے ساتھ یہ مسئلہ اسیں کہتا ہے ساتھ جی قصہ سان جی یعنی قصہ سان ذکر کرا اللہ تعالی یستی عزت لے باسا نیون میں اللہ تعالی کہے چون ذکر جمیع زمین اس فیود له القبول في الارض فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جبریل امین نا دیوان آسمان اندر امی سن چون رب محبت کر ما چون بھائی می سن محبت کران اے آسمان کے فرشتو وہ بھی تو ہی می سن محبت کر اللہ تعالی شپت امس قبول زمین اس پر عزت بناون بول کچھ عزت عطا کرن بول عزت کس معاملے میں نہ چھ نن بول کا نہ چھ دن بول کا الا کس ذات پاک حضرت اللہ جل شان اللہ تعالی فرماوان هو الذي يصلي عليكم وملائكته اے ذکر کثیر کرن والو اللہ تعالی چ تو ذکر خیر زمین اس اللہ تعالی چ تو پنس رحمت اس اور پنس برکت اس امیدوار وملائکۃ فرشتن منی اللہ تعالی سے فرشتے چھ دعا آسان کر پروردگار اور شمار احادیث اندر بار احادیث ان بروت کہ بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی بیان کران سفیان بن عبداللہ بن صفان صفان بن عبداللہ بن صفان فرمان کہ قدمت الشام راوی بیان کران باسا آس ایدکوت شہر شام فاتیت ابا الدرداء فی منزل مشہور صحابی باسا آس حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سن گر فلم اجده مگر اتوش من ابو الدرداء فوجدت ام الدرداء پتا سب اس میں گرس اندر امسن شریک حیات حضرت ام الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فقالت اتريد الحج العام فرمس اے صفان کیا ماشی اراد یو اس حج کر فقلت نعم مدو احمد مشو قالت فد الله لنا بق سچ یو اس حجز گسن سانی خطر کے جو دعا سانی خطر کے جو رد بخیر ری گے چا سن اس حجز گچے اس گس پانن پان یاد رودن اس گس امت یاد رشتہ یاد رود ہمسائے گری یاد رود صحاب سبس مطالبہ کران فرمس حجس یو حج گسن احنس فرمس یلی ما حجس نیار اچ کے جے دو حدیث مبارک فرماؤ کہ محمد رسول اللہ فان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اے صفان امی دردا فرماوان نہ نہ ونے چھ حجس گسن تا چا کر دی میانی خاطر ٹھیک ہے جی میں چھ بوز بوز بیان اس کران محمد رسول مونس حدیث مبارک فرماؤ کہ دعوت المرء المسلم لاخيه بالظاهر الغيب مستجابۃ باس شہر شام اس
ساسك مكاي مكرمة سندر ونبغى نجاكازي تكازي بيان اسكار محمد رسول الله يوس مسلمان بيس مسلمان سيكتر دوس كران بس مسلمان عايشه بروكن اسا سباتكن دوك مستجابتن يدوات الرد خالتكاينا بالظهر لغا أبا يش أحمد اسمه بارك بل كي بيس أجلس بيس أبي الفاظ شامن فكلما دعا لأخيه بخير قال الملك المؤكل به آمين ولك بمثل أساسو بيان كرم محمد رسول الله يس مسلمان بيس مسلمان شكور إن كان مسلمان أصلا مشكلات أندر بوزانا أشي دماغ بام تمس هاي يو شكاسة دوغي مر أصل كاشو مطالب مسلمان خبر آز گو يو مسيبة دو شكار پاگا ما آس اتن بيتي يا شكر پر پر دگار بطو تساد جا مر مسلمان جا جا بيس مسلمان سکر ايش عدب مسلمان مسلمان سو حق مسلمان ايم ايش اتو پانم سوئي اخ چه اتو شكران پر پر دگار يو چو مسيبة دو شكار يكرن امتل آسا شكر بندے بتو تھا ساتھ جائے و الا اگر اچ ا جائے تھا یا اللہ تعالی تو کہے فرما محمد رسول اللہ امی دردا فرما صفال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس فرما من یو شخص پد کن برو کین گو بوتی بیس مسلمان اسا دعا کر شو مستجاب دعا جن اللہ تعالی رات کر بیس یہ حدیث مبارک الفاظ پھر اس چھ آسان دعا کرن پروردگار یہ مسلمان تھی غابي طور بيس مسلمان سن خط دعا کرن اور پھر اس سے آسان آمین کرن بے شک اللہ تعالی پردگار امس تک جی بولا یہ دعا کرن چھ امس تک کر جاتا یمس دعا کرن چھ تمس تک کر چھ گسی مسلمان مسلمان سن خیر خاص ماش اس اندر سین بھاری معاملات یہ کسی مصیبت گسا سلا گری اسا پتہ اسا تب سو مگر مسلمان سے خاصا کیا کیسے آسن یہ کیسے عبرت شکر بننے پروردگار اج جائے تو پروردگار ان مصیبت تل کے دن آزاد عزت اس موت سے تھی عزت ہے جس بہا گھر کس وقار اس گوس مقل پروردگار بے عزت کے عزت اللہ تعالی فرمایا هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ مصیبت از بیٹھ ذکر خیر کر رب سن ذکر کرن والو سے بیٹھا چھ آسا رحمت اس بارش کرا خال کے کائنات بلکہ میں چھ پنن پھری سے تھلی دیم تو ہندے استغفار اپ تو تو ہندی خد دعا صلی سام یصلی درود پر اسمان کے اللہ تعالی درود پر کیا مانے گو اللہ تعالی سے برکت عطا کر پنن رحمت اس امید بار کر بیس عزت چھ اسا رومت اللہ تعالی چھ سب بحال کر کائنات چون ذکر جمیل چھ تھاوا لوکن ہندن دلن چون احترام چھ لوکن ہندن دلن موجود یہ رب سن درود فرشتن ہن درود چا گو فرشتن ہن درود گو پروردگار ان سن گنہ اس کے جنا یہ کجن پنس رحمت اس امید با اب اویس خالق کائنات حکم کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورة توبہ اندر چھ بعض آیات اندر اللہ تعالیٰ تمی معاشرے کے تین حصن ہن تذکر کر ایشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدین کے حیات ہن تقریبا آخری مرحلہ اکس چھو والسابقون الاولون من المهاجرين والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا یہ چھ اخ سو طبق امی تفسیر اس من چھ نگر یہ چھ قد بدل صلاح سجنان اکی طبق چھ تذکر یم گے سابقین اول اتم چھ مفسرین واری اقوا بعض علماء چھ لکھان یم اسا گئی سابقین الاولین مہاجرین تہ انصار تم
يم پیغمبر سے کھڑا جنگ بدر کتن جنگ بدر پت کر اللہ تعالی مسلمان فتح نصرت عطا پت اس معاملات پت اس اسلام اس داخل اسلام اس حمایت کریں اس آسان مر بدر کس معاملہ سن میں بڑی بڑی تمہر متعلق شو اللہ تعالی فرمان کہ رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ اے يا رسول الله من شتم سابقين الاولين بي يمن هز يمو يهز اتباع کر تمن چه روز خالج كائنات او تم چه خالج كائنات ايش آيات نمبر 7 پچ آيات نمبر 8 وممن حولكم من الاعراب منافقون ومن اهل المدينه مردوا على النفاق سوسائٹی من چھو بیا کتاب کا ہم کیا چھے سابقون تمن چھو روز رب ہوتی تم تم کبھی چھے بیا کتاب تو چھو منافق نیم اکل لگے چھے اتنی پاس نیم مختلف جہات و مذہبی سیٹ میں چھو اور مدینہ سٹی اندر سکن کے تحصیل روز آئے بیاکھ تاب کچھ اللہ تعالیٰ آیت نمبر اکت زد اکت رہز با آخرون اترفو بذنوبهم خلطو عملا صالحا و آخر سیئا ماش سے سمدر چھو بیاکھ تاب کا آسان تم چھو مومن آسان مگر تمن غلطی تھی گسا سابقون الاول اس میں کوئی دعوت اللہ تعالیٰ تھین محفوظ نفاقی خطرناک اگر انسان سابقین الاولین ہندس کردارس باتی چو مشکل چو مشکل مگر اللہ تعالیٰ از گیس نجات مانگا کم نشن نفاق کے صفحہ سنز گیس نکھا پچھا اللہ تعالیٰ ونہ نسا داخت تاب کچھ آت ماشا سندر اترفو بزنوبیہم خلطو عملا صالحا و آخر سید یمچی نیے کام تی کران اور بساوقات شیمن غلط تی کران یاک بمانی پانس فی دیکھ یاک بمانی تحی مدھ کہاں ہے کیا تاکو ہو گیا سے دعوائی کہاں مانا کی میں چھن برائی گا مگر اللہ تعالیٰ کرن سنیس ایمان اسی تین محفوظ اچھے ربس نی جکان ربس برکن اتھ فہل آوان اور اجیتی چھو مضبوط خورت شرق مالک سے اور جکان تی چھو برکن مگر پانی جاشی اعتراف کی اچھ غلطی تمن متعلق اللہ تعالی بر اس اللہ ان یتوب علیہم ان اللہ غفور رحیم اسی غلطی اس احساس نہ زندگی میں اكيد اس درس ایمان اس مگر سوچ اس غلط اور غلطی اس احساس اللہ تعالی بنان کہ اس ممکن احساس بات نہیں اس توبہ کے دروازے رب کرے یہ تیم میں تابقو کچھنا یہ صاحب کن الابلون چھو اگر امی زکاة چاہتا ہے دین امی شن مانگری پیوان یہ چھو پانے کیا چھوان مثال بون پر نبتا ماشا منافق اگر امی زار پارتی گرہ یہ بانی کال پاکا یہ دینی کی نیتا اگر بس ہے وہاں لوکا جن اوہ چھو باند کر یہ دعا ایمانی میں بچار کہنات کیا کرے کھاوا داخل اس طب کو چھو یہ من عمل تھی چھا یہ من برائی تھی چھا اللہ تعالیٰ چھو خود من اموالہم صدقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ من گفتی تو یہ من ہی پھانتے صدقہ خرار بعض علماء کے کہا زکاة مگر تو تحیرو ہم و تو زکیہم بیہا یوس یہ طب کو چھو یہ من یہ من غلطی چھا نا ایمان سوچت گسا یہ من چھو برائی تھی گسا مگر یوسی صدق یمن ہے امی سے کئی پاک من کھال پی ماہ رمضان چھو انوہ چلو یہ کاتے آئے ہوئی یہ نو ضروری ماہ رمضان بعض علماء چھو لیکن اور صحیح کات یہ نو ضروری انسان ماہ رمضان سے جیزا کات ضروری چھو اہم تھا وریہ سندر کہہ رہے تیمی حساب مگر اکثر مسلمان کار سے کوشش کرن ماہ رمضان اور یہ بہتر تشت اگر انسان حساب گئے میں چھو اک حدیث مبارک فرمت کہ استحیت آئیسا بوزمی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تد بائیت المالس روچ پاتا تو مشیطا مستطا بچیس گریب تو روٹن پاتری ایمی دو ونس تن شیطانا کیا نس بمانے چھے بچیب یہ سے شام شنگانا آسا سکیا زک برن آئی کل کرسی
شیطان سے شرمش روزت تت حدیث مبارک سے منس آمد کہ حضرت ابو ہریرہ فرماوان رضی اللہ تعالی عنہ وکلنی رسول اللہ في حفظ زكاة رمضان باسا اوسس اد بیت المال رش تمت رسول الله بیت المال رش تمت تجاز اس منز اوس ام سات ماہ رمضان زكاة کرمز مسلمانو جمع جتا سمجھو بجز ان حدیث تر اخذ کرا اگر بات علماء چت پر تفسیر کرن بہتر گچیا کہ ان معنی دا صحاب سب چ اس کوشش کران زكاة کر کاندی تلي بيو زكاة مال گو جمع ماہ رمضان لا پچ تو رمضان تے اور ایم بتا تا تے رزق ذات تھون بیت المال بحفظ زكاة رمضان یم الفاظ ایک حدیث مو صحیح مسلم کی گل بنا اور یم الفاظ چ ونان کے مسلمان چ صحابہ نے دور اس مت چ لوک اس کوشش کران زكاة کر دین ماہ رمضان شروع و الى ضروری الله تعالى فرما خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها يا رسول الله شو تريم تاب کچھ یمن از گسان اور یمن از زکات صدقہ یا ام سے کر حق سے تم پاک اور یمن کس تاس کی تب چھ ایت نام وصلی علیہم بیاز از پر صلی سے بیاز از درود پر از یمن پڑھیا رسول اللہ چھو سابقون الاولین متعلق چھنی کہ کی کون متعلق اچ گناہ گار فرما ابھی ساتھ نہ زکات کو یا اسنا صدق کام زیاد دیوا یعنی اس پر حب ایسے یہ طاقت ہے طاقت متعلق اچھا ضروری زکات یہ کیا اتم چ عام صدق دیوا بس اوقات چھن کس مسلمان زکات واتا کہ من تم پر زبان ہس میں تر بکس کی نت کے اس نصاب زکات چھن واتا صدق چھ دیوا یمن متعلق چھ اخ طبقس متعلق یمن گناہ کی چھ گسا اور ایمان کو چھ عمل صالح تو چکا سات برائی سے کہتا فرماؤ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن گاس یمن ہے سات جازی یم حقن امی سات کسی پاک وصلی علیہم بیشی رام جوان حکم یمن پر جازی پان پران درود یا رسول اللہ اتن چیو درود کلا صلی علیہم اور چھو مفسرین لیخان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث میں اندر چی کات کہ پیغمبر کریم ان نشکا صدق اس وقت زکات اس وقت نا وان ام پتہ است دعا کران محمد رسول اللہ اتم کس صاحب کی نال اولین انن پان یوس بیا تاب کی تمیشن انن تی کی کات پر کیسے پتہ لگن کہ مگر اس عام تاب کچھ نہ مسلمانن نیو اس کے شور پیس اور دیکھ مسلمانن میں چھ گناہ تھے مگر یہ صدق کریم میں گناہ ہم کو کیا امیش بشارت کن جی جسمس خالقی کھان بے شو اللہ تعالیٰ نے حکم دیو وصلی علیہم یا رسول صاحب امیس کھارا دن والیس کیا سے کرا اسے جی درود تھا درود بنے دعا اسی مس کرا ان صلاة کا سکن اللہم تو چاہیے چاہیے دعا سے چیمن تسکین گسان یا رسول دعا تسکین جبن اخن اب اچھ وارے علماء لیکن کہ یس زکاة رٹانا ذمہ دار ہے بیت المال مسجد ہوں باقی معاملات نے یلی امس کا یلی رسید اثر دیتا تھا یا یلی کا ایسی نہ جوان امس جی دعا بعض علماء چونے کو موجود چونے بھائیلہ تیمت ہو میں پر احسان مجھ بنی قبر بچا مگر اللہ تعالی دد حکم پیغمبر نس کیا یہ اوے نہ مبروک کن امی خرا سد گسی پاک مگر تو ذمہ داری کیا چا سچ میں دعا کیا جی چان دعا سچ میں سن دل تسکین دعا چ تسکین کس اگن چ اللہ تعالی فرما صلی علی درود اللہ تعالی فرمان هو الذی یصلی علیکم و ملائکته یا رسول اللہ فرمائیو ڈسٹرب گسی ضرورت چھن گھر اندر تناؤ پید کرنے کا چھن یہ مسائل تو مصیبت آسان معاش اس میں زیوان پہ جب کرنا ذکر اللہ ذکر اللہ چھو فوید اللہ تعالیٰ چھو پانی رحمت نوزل کرن اور پھر اس سے آسان تو اندکھت دعا پہ اس عزت چھو باسا رامان چھو اب عزت چھو برقرار تھا ون اور کس اللہ لیخرجکم من الظلمات الى النور ایتن کرو توقف یا آئی کریم تکیج میں بھیجا ہے پروگرام تا اللہ تعالیٰ کرنا سے قرآن مجید کے تیت نور اس امید بار
الله تعالى كريم سانين حالن پر رحم الله تعالى شمانگا پردگار مجلس اندر اگر کاکولی پریشنی اندر ہن آمد پردگار سکرن تن تن آزاد پردگار شمانگا پردگار بیمارن بخش شفا گارکن بیمارن بخش شفا پردگار ایمیو یہ مسجد خدمت کران یو اگر کان یم دنیا درامت پردگار ولن پنی رحمت یم ان کے نماز پرن ول خدمت کرن ول مشور دن ول وقت دن ول پردگار تیون دنیا کرام تون اخرت کر آباد پردگارا سن دل کر منور قرآن مجید کے نور پردگارا سن چار دیواری گرج تھا محفوظ قرآن مجید کے نور هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.